औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये कोई ऑलमोस्ट कोई 20-25 साल पहले की बात है, बल्कि शायद उससे भी ज्यादा बात होगी। लाहौर में एक जगह है जिसको कहते हैं पुराना मजांग। एक नया मजांग है, एक पुराना मजांग है। नया मजांग जो है आपने देखा होगा कि मियानी साहब कब्रिस्तान के साथ तकरीबन नया आबाद हुआ था। तो पुराना मजांग उससे पहले का है, जो कि मेरा ख्याल है कि अंग्रेजों से पहले का भी, बल्कि शायद मुगलिया दौर के जमाने का होगा वो। तो वो वहां पे हम रहते थे। मेरे फादर जो थे वो सर्विस में थे। तो वहां पे एक इलाका है जिसको कहते हैं मेन बाजार मजांग। उसके अंदर एक गली थी और उसके अंदर एक घर था जिसके अंदर हम रहते थे। और वहां पे ऑलमोस्ट आप कह लें कि आपस में जो महल्लेदारी बड़ी अच्छी होती थी। मैं अपनी मिसाल देता हूं, कोई हमारी फूफी बनी हुई थी और फूफा बने हुए थे, कोई आप कह लें खालू बना हुआ है, खाला बनी हुई है। इस तरह के बड़े करीबी एक रिश्ते बने हुए थे। और वहां पे हमने चंद साल गुजारे और वहां के मतलब बहुत सारे वाकयात हैं जो कि बड़े यादगार वाकयात जिसको हम याद करते हैं। मैं और मेरे बड़े भाई जब लाहौर आते थे किसी वजह से, अगर अकेले आए हैं तो हम क्या करते थे, हम बजाय कि अपने हमारे सगे चचा जो थे वो लाहौर में रहते थे, हम उनके घर में नहीं ठहरते थे, बल्कि हम यही मजांग में ठहरते थे। दो हमारे मामू बने हुए थे और उनके आगे गुजारे के जो बेगमाद बच्चे थे, जो बच्चे हमारे दोस्त भी थे, हम इकट्ठे खेला भी करते थे। तो हम दोनों भाइयों ने आके उनके घर में ठहरना प्रेफर करना, एक रात रहना या 2 रात रहना, जब भी रहना हमने उनके घर ठहरना। अच्छा, इसी तरह वो भी हमारे यहाँ वहां जाते थे हमारे घरों में। जब भी वालिद साहब की पोस्टिंग दूर होती थी कहीं, तो वहां पे हम बुलाते थे उनको और वो आके वहां पर ठहरते थे। तो इस तरह के बॉन्डिंग्स थी आपस में, बड़ी मोहब्बत का जमाना था वो ना। असल में उस वक्त इतनी ज्यादा मटीरियलिस्टिक सोच नहीं होती थी, सादा लाइफ थी ना, तो इसलिए लोग जो थे वो लोगों से मोहब्बत करते थे। आजकल तो वैल्यूज कुछ बदल गई ना बारो। तो खैर एनीवे, अब ये उस जमाने की बात है। वो जो हमारा इलाका था मजांग का, उसके अंदर एक कोई रूपा नाम की एक औरत है पुरानी, जो कि शायद हिंदू थी और वो मर गई थी, इंतकाल कर गई थी। तो उसकी रूह नजर आती है। ये अक्सर लोग कोई ना कोई वाकया सुनाते थे। अच्छा, इसमें 2 वाकयात आज मैं सुना देता हूं आपको। वाकया तो बहुत सारे हैं, तो वीडियो लंबी हो जाएगी, लेकिन ये कि ये सिलसिला मैं अब जारी रखूंगा। मेरा ख्याल है चूंकि मेरे जो व्यूज हैं उनकी तरफ से ये आप कह लें कि आती है, फरमाइश आ रही है कि भी इनको अब मैं जारी रखूं, तो मैं ये कोई ना कोई वाकयात अब सुनाता रहूंगा। लेकिन ये वाकयात जो है ये सच्चे वाकयात है मेरे ख्याल के मुताबिक, जो मेरी ऑब्जर्वेशन में आए। तो वो जो रूपा जी जो थी, रूह, जो बदरू कह ले, रूह कह ले, जो भी थी, वो रात को किसी पहर में कभी कभार कभी किसी ना किसी को नजर आती थी। तो वो तो वाकयात हम सुनते रहते थे, गोया बगैर, कभी कोई 2-4-6 महीने बाद किसी एक ने बता दिया। लेकिन मैं डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन इस तरह से कि एक दफा मेरी वालदा जो है उनको वो नजर आई, और एक दफा जो हमारी मामू बने हुए थे जो बिल्कुल हमारे हमसाए थे, तो उनके घर में वो नजर आई और उनकी बेगम को नजर आई। और उसी वक्त फिर वहां शोर मचा और हम सारे चले गए। मैं बच्चा था, बहुत छोटा सा, तो मैं भी उसमें था, तो देखने वाला क्या हुआ क्या। तो पहला वाकया इस तरह कि मेरी वालदा जो है, कोई रमजान का महीना था, तो ज़ाहिर सहरी के लिए वो उठी, सहरी तैयार करने के लिए हमारे सबके घर वालों के लिए। तो वो उन्होंने दरवाजा खोला तो बाहर भी जरा देखा, ठीक है, घर से बाहर जब देखा तो आगे एक बूढ़ी खातून रहती थी, उनको जगह मशहूर थी मामी। वैसे उनका नाम जैनब था, वो भी इंतकाल कर गए, अल्लाह जन्नत नसीब करे। तो मामी जैनब जो है, उनको उन्होंने देखा, मेरी वालदा ने, कि वो बाहर से यानी बाजार की तरफ से आ रही है। और वालदा ने उनको देखा, पास से गुजरी, देखा मामी जैनब जो है वो गुजर गई है। और ये बाजार से कैसे आ रही थी इस वक्त, जबकि अभी सारे लोग उठ रहे हैं सहरी की तैयारी के लिए, तो इतनी रात है कैसे बाजार से होके आई है। तो खैर नहीं, वो चलती चलती बिल्कुल हमारे घर से सामने एक रास्ते में दाईं तरफ एक घर था, एक सामने घर था, उसके अगला घर उनका था जहां वो मामी जैनब रहती थी। तो वो वहां पे चली गई। तो खैर एनीवे, जब सुबह हुई तो वालदा के ज़हन में ये था, एक क्वेश्चन था कि भी इतनी रात को किधर से आ रही थी, और हाथ में कुछ था भी नहीं, होता ना कोई चीज लेके आई है,
کوئی دہی لے کے آئی ہیں، کوئی دودھ لے کے آئی ہیں، کوئی اور چیز لے کے آئی ہیں سحری کے لیے. ان کا ایک بیٹا بھی تھا اور ان کی ایک بہو بھی تھی، تو مطلب اکیلی وہ نہیں تھی. خیر تو خیر اینی وے، تو بیٹا اور بہو اوپر کی منزل میں رہتے تھے اور خود وہ نیچے رہتی تھی، اکیلی تھی، بیوہ تھی. تو صبح جب ہوئی تو نارمل روٹین چلی، تو آمنا سامنا کہیں ہوا تو وہاں پہ مامی زینب بھی ملی والدہ کو. تو والدہ نے کہا کہ مامی آپ رات کو اتنی دیر سے کہاں سے آ رہی تھی؟ آپ کے ہاتھ میں بھی کچھ نہیں تھا. میں نے کہا پتہ نہیں شاید کوئی دہی لینے گئی ہیں یا کوئی ایسا چیز لینے گئی ہیں جو سحری میں انہیں استعمال کرنی ہے. تو بڑی حیران کہتی میں تو کوئی نہیں گئی، میں تو اپنے گھر میں تھی اور میں آرام سے ٹائم پہ اٹھی ہوں، اٹھ کے میں نے سحری تیار کی اور سحری میں نے کی ہے اور نماز پڑھی اور میں پھر سو گئی، تو میں تو گھر سے نہیں گئی تھی. تو دیٹ واز ون انسیڈنٹ. ظاہر بات ہے کہ وہ کوئی ماورائی کہہ لے کہ ہستی تھی، وہ روپائی تھی یا کوئی اور چیز تھی. بات دوسرا واقعہ یہ کہ یہ جو میرے ماموں بنے ہوئے تھے، جو ہمارے رائٹ سائڈ پہ ہم سائے میں رہتے تھے، تاج دین ان کا نام تھا. چلے نام لینے میں کوئی حرج نہیں ہے چونکہ دنیا سے جا چکے ہیں. تو جو میاں تاج دین جو تھے رائی فیملی کے تھے، اچھے ویل آف تھے مالی اعتبار سے، اور بیرون ملک ہوتے تھے، گلف میں ہوتے تھے. تو وہاں سے وہ کچھ سال بعد آیا کرتے تھے، پھر آ کے ادھر کو مہینہ یا 2 مہینہ رہتے تھے اور خوب پھر وہ ملنا جلنا ہوتا تھا. اور ہمیں اسے ایسے ہی لگتا تھا جیسے ہمارے سگے ماموں آ گئے ہیں نا. اور بلکہ ہمارے لیے گفٹ شفٹ بھی لے کے آتے تھے اسی طرح جیسے بانجوں کے لیے یا بہنوں کے لیے وہ لاتے تھے، اس طرح میری والدہ کے لیے وہ گفٹ لاتے تھے. تو وہ آئے ہوئے تھے ان دنوں میں. اب ان کا گھر جو تھا ہمارے گھر سے بالکل دائیں طرف تھا. آفٹرنون کا ٹائم تھا. تو وہ اس زمانے میں آپ نے دیکھا وہ گرامو فون ہوتے تھے، تو اس پہ قوالیاں، نعتیں اور یہ گانے بھی لگتے تھے. تو وہ جو پن کے ساتھ چلتے ہیں، آپ کو پتا ہے جس کو بولتے تھے، پلیٹ سی ہوتی تھی اور اس کے اوپر وہ ریکارڈ ہوتا تھا، وہ چلتے تھے. تو وہ چل رہا تھا اور اس پہ قوالی لگی ہوئی تھی، اور غالباً یہ بھر دو جولی میری، یہ قوالی تھی شاید. غلام فرید صابری جو مرحوم اللہ تعالیٰ ان کو جنت نصیب کرے، تو ان کی قوالی تھی وہ چل رہی. تو اس وقت آفٹرنون کا ٹائم تھا اور ان کا کمرہ پہلا تھا، دوسرا کمرہ جو تھا ان کی والدہ کا تھا، اور ان کے والدہ کے کمرے میں قوالی چل رہی تھی اور وہ تھوڑا کمرہ بڑا بھی تھا. تو میاں تاج دین صاحب کی جو بیگم تھی وہ کسی وجہ سے ادھر گئی ہیں باہر اس کمرے میں. جب گئی تو وہاں پہ روشنی نہیں تھی، ہلکی سی روشنی تھی، یعنی باہر کی جو دن کی روشنی ہوتی ہے، لائٹ نہیں جل رہی تھی. دائیں مڑی ہیں تو دائیں طرف ایک کرسی تھی جو آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو ریلیکسنگ کرسی ہوتی ہے نا، جو ہلتی بھی ہے لکڑی کی. پہلے بہت رواج تھا، آج کل اتنا رواج نہیں ہے کہ بڑے بوڑھے جو ہوتے تھے وہ اس کے اوپر بیٹھ کے ریلیکس کرتے تھے نا، اور وہ جھولے کی طرح تھوڑا تھوڑا وہ موو کرتی تھی، اوپر نیچے آتی تھی. تو وہ ان کی یعنی ساس کے لیے، یعنی تاج دین صاحب کی جو والدہ تھے ان کے لیے وہ تھی. وہاں پہ خاتون بیٹھی ہوئی، عمر سیدھا خاتون بیٹھی ہوئی ہے اور وہ ہل رہی ہے اس طرح. ٹھیک ہے، تو یہ انہوں نے خود دیکھا اپنی آنکھوں سے بقول ان کے. تو جب انہوں نے دیکھا تو جب ڈری، انہوں نے چیخ مار دی ایک دم نا. جب چیخ مار دی تو سارے اکٹھے ہو گئے. وہ جو جھومنے والی خاتون تھی وہ غائب ہو گئی. اب وہاں روشنی چل گئی، پھر والدہ نے بھی آواز سنی، والدہ بھی پہنچ گئی، اور بھی محلے کی خواتین وہاں پہنچ گئی، بندے بھی پہنچ گئے. کوئی محلے جو ہوتے تھے آپ کو پتا وہاں عورت مرد سارے کٹھے ہوتے تھے، بہن بھائی ہوتے تھے. وہاں پہ کوئی اس طرح کی علاشی اس زمانے میں نہیں ہوتی تھی، نیتیں بڑی صاف ہوتے تھے لوگوں کی. تو سارے پہنچ گیا. ہم بھی بچے تھے، تو میں بھی ایک بچہ تھا، تو ہم وہاں پہ چلے گئے اور ہم پھر سن رہے ہیں. اور پھر وہ بتا رہی ہے، ہماری جو منہ بولی جو ممانی تھی وہ بتا رہی کہ میں اس طرح انٹرویو ہوں، تو میں نے ادھر رائٹ ٹرن کر کے انہوں نے ایکچولی لائٹ جلانی تھی، کیونکہ رائٹ سائڈ پہ وہ سوئچ لگے ہوئے تھے لائٹ جلانے والے. تو اس کے ساتھ ہی کرسی پڑی تھی نیچے، اس کے اوپر کہہ لیں گے وہ بیٹھی اور ایسے ہل رہی ہے. تو یہ ایک واقعہ پھر ہوا. اس کو بھی لوگوں نے یہی منسوب کیا کہ یہ مائی روپا ہے، جس کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ ایک ہندو خاتون تھی اور وہ وہاں پہ اس کا انتقال ہو گیا تھا اور وہ نظر آتی ہے. تو یہ 2 واقعات ہیں جو کہ میری زندگی کے اندر، اور آلموسٹ میری آپ کہہ لیں کہ A1 جو آبزرویشن ہے. A1 اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ A نہیں ہے کیونکہ میں نے خود نہیں دیکھی. A1 ہے کیونکہ جو بیان کرنے والے ہیں وہ مطلب ایک واقعہ تو میری والدہ نے بیان کیا، ظاہر بات ہے کہ وہ روحانی شخصیت تھی، ان کے واقعات میں سنائیں گے آپ کو.
اور والد کی طرف سے ان کو منتقل ہوا تھا. میرے چونکہ نانا جو تھے وہ بھی اللہ والے تھے، اور انہوں نے 2 بیٹیاں اور 1 بیٹا. چھوٹے چھوٹے تھے جب ان کی وائف فوت ہوگی، تو پھر انہوں نے دوسری شادی نہیں کی، بلکہ وہ اللہ کی طرف لو لگا دی، اور پھر بچیوں کو پالا، بیٹے کو پالا، ان کی شادیاں ودیاں کی. تو والدہ کو پھر وہ منتقل ہوئی تھی. وہ تو ان کے کئی واقعات ہیں جو آگے انشاءاللہ تعالی سنائیں گے. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے. بہت شکریہ. السلام علیکم.